تھا کہ اس کا ہر الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا صدق الله العظيم ہماری یہ نشست یکم رمضان سے چلی اور آج اس سلسلے کی آخری نشست ہے بیسواں رمضان ہے تو ایمان کے متعلق جو ہماری نشست چل رہی تھی اس سلسلے کی یہ آج آخری نشست ہے کل سے ایک دوسرا موضوع انشاءاللہ ہم شروع کریں گے لیکن اس سلسلے کی یہ آج آخری نشست ہے اور ان پوری نشستوں کے لیے ایک اصولی بات جو اللہ نے ہم سے کہی ہے اس کا تذکرہ کر دیتے ہیں اور وہ انشاءاللہ ان 19 نشستوں کے لیے ایک خلاصہ ہو جائے گا اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ یا ایہا الذین آمنوا آمنوا ایمان والو ایمان لے آؤ کافروں سے نہیں کہا فاسقوں سے نہیں کہا منافقوں سے نہیں کہا یا ایہا الذین آمنوا آمنوا ایمان والو ایمان لے آؤ ایمان والو ایمان لے آؤ دیکھنے میں ایک ڈھانچہ شیر کا ہو دور سے کیا نظر آ رہا شیر نظر آ رہا اور ایک شیر حقیقت میں کھڑا ہو کیا نظر آ رہا شیر نظر آ رہا لیکن قریب جانے سے دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے ایک صورتاً شیر ہے اور ایک حقیقتاً شیر ہے دونوں سیب نما چیزیں سامنے پڑی ہوں ایک پلاسٹک کا ہو اور ایک حقیقی سیب ہو دیکھنے میں دور سے دونوں سیب نظر آ رہے ہیں کب جی قریب جائیں جو پلاسٹک کا اٹھایا تو اس میں رنگت میں کشش نہیں ذائقہ کوئی نہیں توانائی کوئی نہیں خوشبو کوئی نہیں اور جو حقیقی سیب ہے اس میں تو قوت ہے توانائی ہے ذائقہ ہے کشش ہے دیکھنے میں یہ بازار میں چلنے پھرنے والے دونوں ایمان والے لگتے ہیں میاں مل کے دیکھو لین دین کر کے دیکھو اخلاق دیکھ لو اس کا اٹھنا بیٹھنا دیکھو دوسرے والے کا بھی دیکھو دونوں میں بڑا فرق آئے گا ایک کھوکھلا ہے اور ایک میں واقعی مٹھاس ہے اخلاق کی طاقت ہے امانت اور دیانت کی خوشبو ہے واقعی خوف خدا کا جوہر موجود ہے اللہ پر ایمان کی دولت اس کے اندر ہے دیکھنے میں دونوں ایک جیسے لگتے ہیں لیکن دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے بڑا ہی فرق ہے تو اللہ میاں کہہ رہے ہیں یا ایہا الذین آمنوا آمنوا ایمان والو ایمان کی حقیقت پیدا کرو صورت سے آگے بڑھو صورت سے آگے بڑھو کچھ حقیقت اس میں لے کے آؤ اس کی اپنی ایک خوشبو ہے اس کی اپنی ایک توانائی ہے اس کی اپنی ایک حلاوت ہے اس کا اپنا ایک مزہ اور مٹھاس ہے وہ حقیقت پیدا کرو یہ دنیا اس دنیا میں جتنی تعلیم کی آج بنیاد ہے اس تعلیم کی بنیاد مادہ پرستی ہے آج کا انسان جو نشو نما اور آگے بڑھ رہا ہے وہ اس مادہ پرستی تعلیم سے اس کی تربیت ہو رہی ہے پوری مادہ پرستیت کی تعلیم ہے جس کا نتیجہ یہ ہے کہ انسان جو حرکت کرتا ہے اس کے پیچھے دو قوتیں ہوتی ہیں یا تو یہ اس لیے حرکت کر رہا ہوتا ہے کہ اسے کسی چیز کی امید ہوتی ہے یا یہ اس لیے حرکت کر رہا ہوتا ہے کہ اسے کسی چیز کا خوف ہوتا ہے یہ روز جب گھر سے باہر نکلتا ہے دفتر کے لیے تو ان دو میں سے ایک چیز ہوتی ہے یا تو امید ہوتی ہے میاں پیسہ آئے گا وسائل آئیں گے زندگی بنے گی یا خوف ہوتا ہے نہیں جاؤں گا
بھیک مانگوں گا، آزمائش میں آ جاؤں گا، تکلیف میں آ جاؤں گا، ہر حرکت کے پیچھے یہ دو پہلو ہوتے ہیں، یا امید یا خوف. تو کوئی بچہ اسکول جا رہا ہے، یونیورسٹی جا رہا ہے، دفتر جا رہا ہے، کارخانے جا رہا ہے، تو اس کے پیش نظر یہ دو چیزیں ہوتی ہیں، یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. چونکہ آج کی تربیت مادہ پرستی سے ہے، تو یہ خوف بھی اس مادے سے ہے اور امید بھی اس مادے سے ہے، یعنی اس کا ہر قدم اس مادے کی وجہ سے اٹھتا ہے. خوف بھی اسی سے یعنی ہاتھ آئے گا، امید بھی اسی سے کہ یہ ہاتھ آ جائے گا. میرے عزیزو، مسلمانوں کی تربیت پہلے مادہ پرستی کی بنیاد پر نہیں ہوا کرتی تھی، رب کی ربوبیت، اللہ کی قدرت، اللہ کی صفات، اللہ کی عظمت، اللہ کے رزاقیت پر اور اللہ کے قدیر ہونے پر اور اللہ کے عزیز اور جبار ہونے پر اور اللہ کے علیم اور خبیر ہونے پر، اللہ کی صفات کی بنیاد پر اس کی تعلیم اور تربیت ہوتی تھی. تو پھر کیا تھا؟ اس کا ہر قدم یا خوف کی وجہ سے اٹھتا تھا یا امید کی وجہ سے، لیکن بنیاد اللہ پر ایمان ہوا کرتا تھا. قدم اٹھائیں گے تو اللہ راضی ہو جائے گا، زندگی بن جائے گی. پیچھے ہٹ گئے نافرمانی کی، اللہ کی پکڑ آ جائے گی، اللہ ناراض ہو جائے گا. یہ بڑا فرق ہے، یہ بڑا فرق ہے. تو میرے عزیزو، ایمان کا تقاضا یہ تھا کہ اس کا ہر قدم جو اٹھے اللہ کے خوف کی وجہ سے اٹھے یا اللہ سے امید کی وجہ سے اٹھے. چاہے وہ دفتر جا رہا ہے، چاہے وہ کارخانے جا رہا ہے، چاہے وہ بازار جا رہا ہے، چاہے وہ مسجد آ رہا ہے، کیوں اٹھ رہا؟ اللہ کا حکم ہے، اللہ کی چاہت ہے. نہیں پورا کیا، دنیا برباد ہو جائے گی. کر لیا، اللہ راضی ہوگا، زندگی سنور جائے گی. یہ ایمانی تربیت تھی مسلمانوں کی، مادہ پرستی کی بنیاد پر نہیں، رب کی ربوبیت تھی، خدا پرستی تھی، اس بنیاد پر اس کا قدم اٹھا کرتا تھا. تو میرے عزیزو، اس ایمان کی ضرورت ہے. اس لیے اللہ کہتا ہے ایمان والو، ایمان لے آؤ، کہ تمہاری حرکت کے پیچھے، تمہارے ہر حرکت کے پیچھے، ہر جذبے کے پیچھے، ہر عمل کے پیچھے، ہر بول کے پیچھے اللہ کی عظمت ہو، یا اس سے امید ہو یا اس کا خوف. یہ ایمان تھا، اس بنیاد پر مسلمان کا قدم اٹھا کرتا تھا. تو اللہ کہہ رہے ایمان والو، ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ. یہ ایمان بڑھتا ہے، بڑھتا ہے جب اللہ کی رضا کی زندگی گزرتی ہے، اور یہ ایمان ڈھانچہ رہ جاتا ہے، بوسیدہ ہو جاتا ہے، اور صرف اس کی صورت رہ جاتی ہے جب اس کی زندگی گناہوں سے بھر جاتی ہے. جب زندگی گناہوں سے بھر جاتی ہے، یہ ایک حقیقت ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، جددو ایمانکم، مسلمانوں اپنا ایمان تازہ کرتے رہا کرو. جددو ایمانکم، اپنے ایمانوں کو تازہ کرتے رہا کرو، کہ تمہیں رب کی قدرت، طاقت، اس کی عطا، اس کی انعامات، وہ تمہیں متاثر کریں، تم ان سے متاثر ہو کے قدم اٹھاؤ. کسی سے محبت اسی کے لیے، کسی سے دوری اسی کے لیے، کسی کو دینا اسی کے لیے، کسی سے ہاتھ روکنا اسی کے لیے، دوستی دشمنی سب اللہ کے لیے ہو. یہ ایمان ہے. تو ایسا بڑھیا ایمان میرے عزیزو، یہ مقدس مہینہ اس کا موسم ہے. اللہ سے ایسا ایمان مانگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی، اے اللہ ایسا ایمان دے دے جو میرے اندر رچ بس جائے، جو میرے اندر رچ بس جائے، حتی اعلم انہ لا یصیبنی الا ما کتبت لی ورضا من المعیشۃ ما قسمت لی، اور میرا یقین مجھے بتائے کہ جو مصیبت آئی ہے اس میں تیرے لیے بھلا ہی ہے، اور جو اللہ نے تیرے لیے رزق کی تقسیم کی ہے یہی تیرے لیے خیر ہے، تاکہ میری زندگی کی ہر حالت پہ مجھے اطمینان رہے. اے اللہ ایسا ایمان دے.
مجھے زندگی کی ہر حالت پہ، صحت پہ، بیماری پہ، وسعت پہ، تنگ دستی پہ مجھے اطمینان رہے. جب ایمان ایسا ہوگا تو پھر اطمینان بھی رہے گا. اے اللہ ایسا ایمان دے دے. اللہم انی اسألک، اے اللہ ایمان دے دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اسألک ایمانا، اے اللہ ایسا ایمان دے دے جو میرے اندر رس بس جائے، یہاں تک کہ مجھے گناہوں سے نفرت ہونے لگ جائے. اے اللہ ایسا ایمان دے دے جس سے مجھے گناہوں سے نفرت ہونے لگ جائے، گھن آنے لگ جائے، گھن. ایسا ایمان دے دے. ہاں میرے عزیزو، جب صحت مند ایمان، جس آدمی کی قوت شامع سلامت ہو تو اسے بدبو کی چیز سے بدبو آتی ہے، خوشبو کی چیز سے خوشبو آتی ہے. اور جب زکام ہو، بیماری ہو، تو خوشبو کی چیز کا بھی پتہ نہیں لگتا، بدبو کی چیز کا بھی پتہ نہیں لگتا. اور جب ایمان میں تازگی اور خوشبو ہوتی ہے تو گناہوں کی بدبو کا بھی احساس ہوتا ہے اور نیکیوں کی خوشبو کا بھی اندازہ ہوتا ہے. ہاں اگر بیماری ہو پھر دونوں برابر ہیں، نہ سجدوں کا مزہ، نہ گناہوں کی بدبو کا احساس، نہ گناہوں کی بدبو کا احساس. ورنہ اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے، جب آدمی جھوٹ بولتا ہے تو اتنی بدبو ہوتی ہے کہ اللہ کا فرشتہ میلوہا میل اس سے دور بھاگتا ہے. گناہوں کی اپنی کرواہٹ ہے، اپنی گندگی ہے. آخری بات عرض کرتا ہوں، ایک شخص کو زہر کاٹا سانپ نے، تو وہ دہلی کے ایک حکیم کی خدمت میں گیا تو کہا سانپ نے زہر کاٹا ہوا ہے. اس نے کہا اس کا یہ ہے کہ دیکھتے ہیں زہر کی سطح کیا ہے. نیم کے پتے منگوائے، وہ اس کو کھلائے تو اسے کڑواہٹ محسوس نہیں ہوئی، اسے کڑواہٹ محسوس نہیں ہوئی. مزے سے کھا رہا تھا تو وہ سمجھ گیا کہ اس کے زہر کے اثر نے اس کی زبان تک اثر کیا ہوا ہے. نیم کی پتوں کی کڑواہٹ نہیں ختم کی، لیکن اسے کڑوی نہیں لگ رہے تھے اس لیے کہ زہر کا اثر یہاں تک تھا. تو کہنے والے نے خوب کہا، جب گناہوں کا اثر پورے طور پہ چھا جاتا ہے تو گناہوں کی کڑواہٹ کا پتہ نہیں لگتا، گناہوں کی کڑواہٹ کا پتہ نہیں لگتا. اور جب آہستہ آہستہ اس علاج شروع ہوا اور اس کی کڑواہٹ واپس محسوس ہونا شروع ہو گئی، پتہ چل گیا اس کا زہر اتر گیا ہے، اس کا زہر اتر گیا ہے. ارے میرے عزیزو، قسم خدا کی ندامت شرمندگی اندر سے ہو جائے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں اور اس کے ذریعے گناہوں کا زہر اتر جائے، پھر گناہوں کی کڑواہٹ محسوس ہوگی. ندامت اور شرمندگی کے آنسو اندر سچی سچی ندامت ہو جائے، اس سے یہ زہر اترے گا اور پھر گناہوں کی کڑواہٹ محسوس ہوگی. یہ ایمان کی تازگی کی بدولت اس کا احساس ہوگا. تو یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے اللہ ہم سب کو اللہ ایسا ایمان نصیب فرما دے، اللہ عمل کے توفیق نصیب فرمائے. اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو. اللہم آئنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك.